आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बदीउ अनोखा मौजूद है, समावाती आसमानों का व और अर्ज़ी ज़मीन का, वही आसमानों का और ज़मीन का अनोखा मौजूद है। अन्ना किस तरह यकूनु हो सकती है ला लिए हु उसके वलदुन कोई औलाद, व और लम नहीं तकुन है ला लिए हु उसके साहिबतुन कोई बीवी, और उसके औलाद क्यों कर हो सकती है जबकि उसकी कोई बीवी ही नहीं। व और खलका उसी ने खलक किया, उसी ने पैदा किया, कुल्ला हर शैइन हर शय को, और उसी ने हर शय को हर चीज़ को पैदा किया। व और हुआ वही है बी साद कुल्ली हर शैइन शय को हर चीज़ को अलीम जानने वाला, और वो हर चीज़ का खूब जानने वाला है। वही आसमानों और ज़मीन का अनोखा मौजूद है, और उसकी औलाद किस तरह से हो सकती है जबकि उसकी कोई बीवी ही नहीं, और उसी ने हर चीज़ को पैदा किया, और वही हर चीज़ का जानने वाला है खूब। ज़ालिकुम ये है, अल्लाहु अल्लाह, रब्बु रब कुम तुम्हारा, ये है अल्लाह तुम्हारा रब, ला नहीं इलाहा कोई माबूद कोई इलाह इल्ला मगर हुआ वही, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, खालिकु खालिक है, कुल्ली हर शैइन शय का, हर चीज़ का खालिक है। फ़ा पस बुदूहु इबादत करो हु उसी की, सो तुम उसी की इबादत करो। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, और वो हर चीज़ का खालिक है, सो तुम उसी की इबादत करो। वा और हुआ वो अला ऊपर कुल्ली हर शैइन शय के चीज़ पर वकील वकील है, खूब निगरान है, और वो हर चीज़ पर खूब निगरान है। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, नहीं कोई माबूद मगर वही, वो हर चीज़ का खालिक है, सो तुम उसी की इबादत करो, और वो हर चीज़ पर खूब निगरान है। ला नहीं तुदरिकुहु, तुदरिकु अदराक से, नहीं अदराक कर सकती नहीं पा सकती हु उसको, अबसारु बसर की जमा आँखें, उसको आँखें नहीं पा सकती यानी आँखें उसको नहीं देख सकती। वाह और हुआ वो युदरिकु पा लेता है, देख लेता है, अबसारु सब आँखों को, निगाहें उसको देख नहीं सकती मगर वो सब निगाहों को देख लेता है। वाह और हुआ वही अल लतीफ़ु बड़ा बारीक बीन है, ख़बीर और ख़ूब ख़बरदार है, और वो बड़ा बारीक बीन और ख़ूब ख़बरदार है। निगाहें उसको पा नहीं सकती मगर वो सब निगाहों को पा लेता है, और वो बड़ा बारीक बीन और ख़ूब ख़बरदार है। और तहकीक जा आ गई कुम तुम्हारे पास बसाइरु बसीरत दलीलें, मिन से रब्बे रब की तरफ से, कुम तुम्हारे रब की तरफ से, तहकीक तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से दलीलें आ गई। फ़ा पस मन जिसने अब सारा बसीरत से काम लिया, फ़ा पस ली लिए नफ्सी नफ्स के है ही अपने, फ़ाली नफ्सी ही चार अल्फाज का मरकब है। फ़ा पस के लिए लाम के नीचे ज़ेर आई लिए के लिए, नफ्सी आई नफ्स के लिए, और ही आया अपने, तो फिर जिसने बसीरत से काम लिया तो अपने ही नफ्स के लिए लिया। वाह और मन जो अमिया अंधा बना रहा, फ़ा पस अलैहा तो उसी पर है उसका वबाल। फ़ा अलैहा तीन अल्फाज का मरकब, फ़ा पस के लिए अलई उसी पर, हा इसम इशारा है, उसी उसका वबाल उसी पर है। वाह और माँ नहीं अना मैं अलैकुम तुम पर भी हफीज़ महाफिज, और मैं तुम पर कोई महाफिज नहीं। तहकीक तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से दलीलें आ चुकी, फिर जिसने बसीरत से काम लिया तो अपने ही नफ्स के लिए लिया, और जो अंधा बना रहा तो इसका वबाल भी उसी पर होगा, और मैं तुम पर कोई मुहाफिज नहीं। वाह और का मानिद ज़ालिका इसी तरह, नुसर्रिफु नून आया हम के लिए, सर्रिफु फेर फेर कर या खोल खोल कर बयान करते हैं आयत आयतों को, और इसी तरह हम आयात को खोल खोल कर बयान करते हैं। वाह और ली लिए यकूलू ताकि वो कहें, यकूलू कौल से है, दरस्ता तूने पढ़ा है किसी से। वाह और ली लिए नुबजी ना हो ताकि हम उसको बयान करें, ली लिए के लिए आया, नुबजी बयान करें हु उसको, और ना आया हम के लिए ताकि हम उसे बयान करें, ली लिए कौम मिन उस कौम के लिए, यालमून जो इल्म रखती है जो जानती है। और इसी तरह हम आयात को खोल खोल कर बयान करते हैं ताकि वो कहें कि तूने पढ़ा है किसी से, और ताकि हम इसे उस कौम के लिए बयान करें जो जानती है इल्म रखती है। इत्तबे आप इत्तबा करें पैरवी करें, माँ उस चीज़ की जो उहिया वही की जाती है, इलैका आपकी तरफ,
آپ اس چیز کی پیروی کریں جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے، من سے رب کی طرف سے، کا آپ کے رب کی طرف سے، جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پہ وحی کی جاتی ہے۔ لا نہیں الہ، کوئی معبود، کوئی الہ، اللہ مگر ہوا وہی، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ وا اور عارض، اور آپ اعراض کیجئے، ان سے مشرکوں سے، اور آپ مشرکین سے اعراض کیجئے۔ آپ اس چیز کی پیروی کریں جو آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے وحی کی جاتی ہے، نہیں کوئی معبود مگر وہی، اور آپ مشرکین سے اعراض کیجئے۔ وا اور لو، اگر شاء چاہتا اللہ ما نہ اشرکو، تو وہ نہ شرک کرتے، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ شرک نہ کرتے۔ وا اور ما نہیں، جعلنا کا، ہم نے آپ کو بنایا، جعلنا کا 3 الفاظ کا مرکب، جعل بنایا، نہ ہم نے کا آپ کو، اور ہم نے آپ کو نہیں بنایا، علیہم ان پر، حفیظاً محافظ، اور ہم نے آپ کو ان پر محافظ نہیں بنایا۔ وا اور ما نہیں، انتا ہیں آپ، علیہم ان پر بھی وکیل، اور آپ ان پر وکیل نہیں یا ان کے ذمہ دار نہیں، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ شرک نہ کرتے، اور ہم نے آپ کو ان پر محافظ نہیں بنایا، اور نہ ہی آپ ان کے ذمہ دار یا وکیل ہیں۔ وا اور لا نہ، تسبو، تم گالی دو، تا آیا تم کے لیے، سبو گالی دو، الذین ان کو جنہیں، یدعونا وہ پکارتے ہیں، یا آیا وہ کے لیے، دعونا دعا سے ہے کہ وہ پکارتے ہیں، من سے دونی علاوہ یا سوائے اللہ کے، اور تم ان کو جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں ان کو گالی مت دو۔ فا پس یسبو، پھر وہ بھی گالی دیں گے، اللہ کو، ادون حد سے گزرتے ہوئے، بغیر علم کے، پھر وہ بھی اللہ کو حد سے گزرتے ہوئے بغیر کچھ جانے یا بغیر علم کے گالی دیں گے۔ کذالکا، کا معنی ذالکا، اسی طرح، زینا، ہم نے مزین کر دیا، زین زینت دے دی، نہ ہم نے، لیے کلی ہر امت کے لیے، اسی طرح ہم نے ہر امت کے لیے زینت دے دی، عمل ہم ان کے عمل کو، اسی طرح ہم نے ہر امت کے لیے ان کے اعمال کو زینت دے دی۔ ثم پھر، الی کی طرف، رب ہم اپنے، پھر اپنے ہی رب کی طرف، مرجعوہم ان کی واپسی ہے، مرجعوہم رجوع سے ہے کہ ان کی واپسی ان کے رب ہی کی طرف ہے۔ فا پس ینبئوہم، وہ ان کو خبر دے گا، فا پس کے لیے ینبی خبر دے گا، ہم ان کو، بھی اس کی، ماں جو، کانو تھے وہ، یعملون جو عمل کرتے تھے، پھر وہ انہیں اس کی خبر دے گا جو وہ عمل کرتے تھے۔ تم ان کو گالی مت دو جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، پھر وہ بھی حد سے گزرتے ہوئے بغیر علم کے اللہ کو گالی دیں گے، اور اسی طرح ہم نے ہر امت کے لیے ان کے اعمال کو زینت دے دی، پھر اپنے رب ہی کی طرف ان کی واپسی ہے، پھر وہ جو وہ عمال کرتے تھے اس کی ان کو خبر دے دے گا۔ وا اور اقسمو، انہوں نے قسمیں کھائیں، بھی ساتھ اللہ کی، اور انہوں نے اللہ کی قسمیں کھائیں، جہدا پختہ، ایمانہم پختہ قسمیں اپنی، لئن البتہ، اگر جاءت آ جائے، ہم ان کے پاس، آیتن کوئی نشانی، کوئی آیت نشانی، لا البتہ، یؤمنن وہ ضرور ایمان لے آئیں گے، لا البتہ کے لیے آیا، یؤمنن ایمان لے آئیں گے، نون کے اوپر شاد آیا ضرور کے لیے، بھی ساتھ ہا اس پر، تو وہ اس پر ضرور ایمان لے آئیں گے۔ قل کہہ دیجئے، انما سوائے اس کے نہیں، آیت نشانیاں تو صرف اندہ پاس ہیں، اللہ کے پاس، کہہ دیجئے کہ نشانیاں تو صرف اللہ کے پاس ہیں۔ وا اور ما، کون سی چیز، یشعرکم تم کو معلوم کراتی ہے، یشعرو معلوم کرواتی ہے، کم تمہیں، انہا کہ بے شک وہ، یعنی وہ نشانی، اذا جب جاءت آ جائے گی، لا نہیں، یؤمنون تو وہ ایمان نہیں لائیں گے، اور کون سی چیز تمہیں معلوم کرواتی ہے کہ بے شک جب وہ نشانی آ جائے گی تو وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ انہوں نے اللہ کی قسمیں کھائیں، پختہ قسمیں، کہ البتہ اگر ان کے پاس مخصوص نشانی آ گئی تو وہ ضرور اس پر ایمان لے آئیں گے۔ کہہ دیجئے کہ نشانیاں تو صرف اللہ کے پاس ہیں، اور کون سی چیز تمہیں معلوم کرواتی ہے کہ بے شک اگر وہ نشانی آ جائے گی تو وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ وا اور نقلبو، نون آیا ہم کے لیے، کلبو پھیر دیں گے، اور ہم پھیر دیں گے، افئدتہم ان کے دل، افئدہ دل، ہم ان کے، اور ہم ان کے دلوں کو پھیر دیں گے، وا اور ابصارہم، ابصار بصارت سے، ابصارہ آنکھیں، ہم ان کی اور ان کی آنکھوں کو، کما جیسے، لم نہیں، یؤمنو وہ ایمان لائے تھے، بھی ساتھ ہی اس پر، اول مرتن اول مرتبہ، پہلی مرتبہ، جس طرح وہ پہلی مرتبہ اس پر ایمان نہیں لائے تھے۔ وا اور نہ ہم، ضرورہم چھوڑ دیں گے، ہم ان کو،
نظرہم 3 الفاظ نون آئے ہم کے لیے ضرور چھوڑنے کے لیے، ہم ان کو اور ہم ان کو چھوڑ دیں گے، فی میں طغیانہم ان کی سرکشی میں، طغیانی سے سرکشی سے، ہم ان کی اور ہم ان کو ان کی سرکشی میں چھوڑ دیں گے، یا مہون کہ وہ سرگردہ پھرتے ہوں گے، اور ہم ان کے دل پھیر دیں گے اور ان کی آنکھیں پھیر دیں گے کہ جس طرح وہ اس پر پہلی مرتبہ ایمان نہیں لائے تھے، اور ہم ان کو ان کی سرکشی میں سرگردہ چھوڑ دیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔